چھُ سُہ چھِ أسۍ بِزنِس منٛز. سون بِزنِس چھُ ہنا بہٕ برباد کوٚرمُت, تَتھ پٔتِم چھِ لاجِک تہٕ پیٖڈ دِوان. اوترٕ پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ کَنٹِنیوسلی کَنسٲرٕن دِوان, مےٚ چھِ ویٖڈیو تِہنٛز کال رِکاڈِنٛگ فونَس منٛز سیو. مگر اَتھ چھِ اَکھ ایٚکٹ, ییٚلہِ ییٚتِس ایٚگزام صٲبَس چھِ کَران فون, یہِ چھِ دَپان مےٚ نہ حظ چھُ میٲنِس حد اختیارَس منٛز حظ چھُنہٕ یہِ مےٚ اورٕ کیپیسٹی چھِ, بہٕ چھُس یہِ کَرٕنۍ. اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ أسۍ ایس ٹی ڈی والٮ۪ن سۭتۍ کَران آرام پورہ گرٛڈ سٹیشن کَتھ, تِم چھِ دَپان نہ حظ اَسہِ نہ حظ یُس حظ اَسہِ اورٕ چھِ یِوان کیٛاہ چھِ حظ لاین چھِ یِوان, تَمہِ حِساب چھِ أسۍ دِوان اورٕ سَپلاے. یِتھے پٲٹھۍ ییٚلہِ أسۍ پَتہٕ بیٚکِس حضراتَس سۭتۍ تِم چھِ سوپور بیٚہوان چھِ تِم دِوان, اَسہِ نہ حظ چھِنہٕ وۄنۍ پُزِشَن کِہیٖنۍ, أسۍ حظ چھِنہٕ ہیٚکان, أسۍ چھِ بارہمولاہَس کَران سَپلاے, أسۍ حظ سوپور یا سرینَگرَس, تیٖژاہ نہ حظ چھِنہٕ یورٕ اَسہِ باسان تہِ نیٖڈ کینٛہہ. وۄنۍ مطلب أسۍ نہ چھِنہٕ پَنٕنۍ کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ ہیٚکان وٲتِتھ کینٛہہ. بیسِکلی ٹریڈ کوٚمنِٹی آج بہت پریشان ہتھ لحاظ سے, آپ کو پتہ ہے پچھلے ایک سال سے ریسیشن چل رہا ہے, ہر مارکیٹوں میں اس وقت آپ دیکھیں گے کام بہت کم ہے, 10-15% پہ ہم سروے کر رہے ہیں, جس کی سیل 20,000 تھی آج میرے خیال سے زیادہ اس کی سیل 1500-2000 ہے. آلریڈی ہم کافی پریشان ہیں, اور یہ وہ کمیونٹی ہے جو دیش کی اکنامی کو بڑھاتی ہے. آپ دیکھیے ہم ٹیکس پیڈ ہیں سارے, ہم جتنا بھی اسٹاک, اگر میرے مارکیٹ میں 4 کروڑ روپئے کا اسٹاک دن میں آتا ہے, 5 کروڑ کی سیل ہوتی ہے, اور 5 کروڑ کا اگر ہم 16% لگائیں گے تو ہم ہر دن 1 کروڑ میرا ٹریڈ دیتا ہے جی ایس ٹی, ہر دن 1 کروڑ جی ایس ٹی میرا ٹریڈ دیتا ہے. اس کا ظاہر سی بات ہے کہ مہینے کا 30 کروڑ اور اربوں روپئے سال کا ہو جاتا ہے. اب دیکھنا ہے کہ ہم ٹیکس پیئر ہیں, اکنامی بنانے والے لوگ ہیں. میں سرکار کو کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ حقیقی معنوں میں دیکھو گے, اگر دیش کو ترقی میں جانا ہے, دیش کو آگے بڑھنا ہے, دیش کی ترقی بڑھے گی, دیش کی ڈیولپمنٹ بڑھے گی, تو ان کو چاہیے کہ جو دیش کی اکنامی بنانے والے لوگ ہیں ان کی طرف ذرا دھیان دے دیں. میں اپنے مودی جی سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, پرائم منسٹر صاحب سے, اپنے امت شاہ جی سے, اور اپنے گورنر صاحب سے, ہم جو ریاست جموں کشمیر کے تاجر ہیں, آپ دیکھیں ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے فروٹ, آپ دیکھیں فروٹ کا کیا حال چل رہا ہے. جو پیٹی 1200 کی جاتی تھی آج وہی پیٹی 400 میں جاتی ہے, اور اللہ کی قسم کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان فروٹ والوں کو. ہماری وہ ایسوسیشن ایک فروٹ گرو سوپور میں ہے, وہاں پہ کاکا جی نمائندگی کر رہے ہیں, یہاں پہ محمد امین صاحب کی نمائندگی کر رہے ہیں, اور شوپین کی بہت بڑی منڈی ہے. کیا ان کو آج تک بھی سرکار نے کبھی بلایا؟ آپ کی پیٹی 1500 کی جاتی ہے اور آج وہ پیٹی 400 کی جا رہی ہے, آپ کو کتنا کا خسارات لگ رہا ہے؟ یہ تو اٹ واز اے ہارٹ آف آور اکنامی, یہ جو فروٹ تھا اس چیز سے کشمیر کی اکنامی چلتی تھی, اس کو بھی توڑا گیا. اسی بات یہ ہے کہ تاجر لوگوں کو, اگر جیسے کہ کے سی سی والوں کو کم شرح پہ کے سی سی دیا گیا 3%, تاجروں کے لیے ایک ایسی کوئی اسکیم بنائی نا جو 3-4% پہ ان کو بھی مطلب وہ لون فراہم کر سکے, کہ تاکہ یہ تاجر اور اپنے ٹانگوں پہ اٹھے اور اس چیز سے وہ باضابطہ طور ان کو پھر اور دیش کو بہت زیادہ فائدہ آئے گا. ان کی جو ہے انٹرسٹ پورشن ہے, ہم چاہتے ہیں کہ وہ انٹرسٹ پورشن سائڈ میں رکھا جائے, جب ہماری حالت ٹھیک ہوگی ہم وہ انٹرسٹ بھی دیں گے. فی الحال انٹرسٹ فری کے ایسے کچھ اسکیمیں بنائیں تاکہ تاجر لوگ اپنی ٹانگوں پہ اٹھ جائیں. تیسری بات, کے سی سی کا جو لون ہے, میرے خیال سے جس نے 3 لاکھ نکالے ہیں اس نے آج تک 3 لاکھ انٹرسٹ بھی دیے ہیں. سرکار کو چاہیے کہ وہ فل فور ایک بڑا اعلان کرے, کشمیری کو آج ایک گفٹ دے دے وہ, کہ کے سی سی کو معاف کیا جائے, اور اس چیز سے کہ یہ جو میوے مطلب فروٹ گروورس ہیں ان کو تھوڑا سا ریلیف آ جائے گا, کیونکہ یہ آج ختم ہو گئی. اب کیا گھومے گا مارکیٹ میں؟ اب رہی دوسری میٹنگ تھی ہماری, کو ہمارے ٹریڈ میں بھی کچھ مسائل تھے, مطلب وہ بھی ہم نے یہاں پہ ڈسکس کر دی. دفتر کی آج رونق ہے, ٹھیک ہے پیسہ ہم نے لیا لیکن رونق اس کو ارشاد نے بخشا. امہ پتہ حوصلہ جات مز عبدالرشید وانی چلو